میانے عرصے موت و حیات رقص میں ہے میانے عرصے موت و حیات رقص میں ہے اکیلا میں نہیں کل کائنات رقص میں ہے میانے عرصے موت و حیات رقص میں ہے اکیلا میں نہیں کل کائنات رقص میں ہے مجال کس کی کہ جنبش کرے رضا کے بغیر کیا کہنے مجال کس کی کہ جنبش کرے رضا کے بغیر جو رقص میں ہے اجازت کے ساتھ رقص میں بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے مجال کس کی افتخار صاحب سبحان اللہ مجال کس کی کہ جنبش کرے رضا کے بغیر جو رقص میں ہے اجازت کے ساتھ رقص میں ہے